मत्ती सूर की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस मत्ती सूर की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 24 बाब की 3 आयात से लेकर 14 आयात तक पढ़ें। और जब वो ज़ैतून के पहाड़ पर बैठा था, उसके शागिर्दों ने अलग उसके पास आकर कहा, हमको बता कि ये बातें कब होंगी और तेरे आने और दुनिया के आखिर होने का निशान क्या होगा। यीशु ने जवाब में उससे कहा कि खबरदार। यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खबरदार, कोई तुमको गुमराह न कर दे, क्योंकि बथेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे मैं मसीह हूँ, और बहुत से लोगों को गुमराह करेंगे, और तुम लड़ाइयों की अफवाहें सुनोगे। खबरदार, घबरा ना जाना, क्योंकि उन बातों का वाक़ा होना ज़रूर है, लेकिन उस वक्त खात्मा ना होगा, क्योंकि कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेंगी, और जगह ब जगह काल पड़ेगा और भूचाल आएंगे। लेकिन ये सब बातें मुसीबतों का शुरू ही होंगी। उस वक्त लोग तुमको अज़ियत देने के लिए पकड़वाएंगे और तुमको कत्ल करेंगे, और मेरे नाम की खातिर सब कौमें तुमसे अदावत रखेंगी। और उस वक्त बथेरे ठोकर खाएंगे और एक दूसरे को पकड़वाएंगे और एक दूसरे से अदावत रखेंगे, और बहुत से झूठे नबी उठ खड़े होंगे और बथेरों को गुमराह करेंगे, और बेदीनी के बढ़ जाने से बथेरों की मोहब्बत ठंडी पड़ जाएगी, मगर जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वो निजात पाएगा। और बादशाही की उस खुशखबरी की मुनादी तमाम दुनिया में होगी, ताकि सब कौमों के लिए गवाही हो, तब खात्मा होगा। आमीन। खुदाम के पाक कलाम के पढ़े और सुने और अमल किए जाने पर खुदाम की खुदाम का शुक्र। आमीन। आज हम सीखते हैं मुसीबतों और सियमतों का आगाज़ हो चुका है, और इंसान जो कि खुदा की कुर्बत से दूर है। बड़ी बाबरकत बात है कि हमको हमारी ही ज़बान में खुदा का कलाम मिला, हमने इसको पढ़ा, सुना और जाना, लेकिन उसके बावजूद इंसान खुदा की कुर्बत से क्या है। ये वही ज़ैतून का पहाड़ है जो बैतनी और बैतफिका के करीब, और यीशु मसीह ज़ैतून के पहाड़ से यरूशलेम में दाखिल हुए। दोबारा भी जब आएंगे तो इसी पहाड़ पर उतरेंगे, और इसी पहाड़ पर बैठे शागिर्दों ने यीशु मसीह से पूछा और बादशाही के बारे और आखिरत के बारे जानना चाहा कि आखिरत कब होगी और तेरा आने का वक्त। खुदा यीशु मसीह ने बड़े ठंडे मजाज से, बड़े पुरसुकून माहौल से उनको बड़े अच्छे तरीके से समझाया। एक जगह शागिर्द पूछते हैं तो वहाँ लिखा है कि जब कंपलें निकलती हैं, दरख्तों में पत्तियाँ निकलती हैं, तुम समझते हो कि गर्मी होगी। जब बादल इधर से उठता है तो तुम कहते हो बरस गई, जब हवा इधर से चलती हो तो आप कहते हैं लू चलेगी। तो आप मौसमों के बारे में और जानते हो। तो इसी तरह यीशु मसीह ने उनको बताया। यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खबरदार, कोई तुमको गुमराह न करे। गुमराही इस टाइम पे बहुत है, तंजीमें बहुत हैं, बहुत सारे लोग जो बिद्दत की तालीम दे रहे हैं। कितने लोग हैं, कितनी तंजीमें हैं। मेरा ख्याल लाहौर के अंदर कोई 2200 कोई तंजीम काम कर रही, जिसमें
कोरिया में की तालीम यहाँ पे कि वो आसमानी मलका को मानने की तालीम दे रहे हैं, जबकि बाइबल के अंदर लिखा है कि ये इनके बच्चे लकड़ियाँ चुनते हैं, बाप आग सिखलाते हैं और इनकी औरतें आसमानी मलका के लिए तपाती हैं। सो इस तरह से और भी बहुत से मौलवान तो सबसे जैसे हम देखते हैं इसको अरसुली कलीसिया को, यहाँ लिखा कि बहुत से आखिर में नबी बार यीशु नाम एक शख्स आया जिसने दावा किया कि मैं यीशु हूँ, और उसके मानने वाले बहुत हो गए। लेकिन जब पौलुस और सिलास ने कलाम सुनाया और वहाँ पे तो बहुत सारे लोगों ने और इवन के वो सूबेदार ने भी तौबा की। तो खुदाम यीशु मसीह शागिर्दों को कहते खबरदार कोई तुमको गुमराह ना कर दे, क्योंकि बतेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे कि मैं मसीह हूँ। सो बहुत सारे लोग गुमराह भी हो जाएंगे। आज कितने लोग हैं सिर्फ शफा के पीछे भागते हैं, शफा मांगते हैं, वो बदन का खुदा मांगते हैं, रूह का खुदा नहीं मांगते। वो कहते हैं कि बदन में हमें खुदा मिल जाए और रूह वैसे की वैसे। इसलिए हमें अगर पीछा करना तो फिर अपने खुदाम यीशु मसीह के पीछे, कहता मेरे पीछे चले आओ, उसके पीछे चले जाना है और फिर हम बरकत पर बरकत पाएंगे। आज भी बहुत सारे लोग रूह कुदस से खाली हैं, पाकरू के मस्जिद से खाली है मसीह, लेकिन पाकरू के बारे में जानते नहीं कि पाकरू मेरी जिंदगी के अंदर होगा तो मैं क्या करूँ। अगर हम रूह कुदस से खाली हैं, पाकरू से, तो नेगेटिव सोचने पर मजबूर हो जाते हैं। अब इस समय और बातों में मजबूर कर देता सोचने के लिए, लेकिन जब पाकरू हमारे अंदर है तो पाकरू हमारी सहायता करता, पाकरू हमारी गाइडेंस है, पाकरू हमारी हेल्प प्लान है, और पाकरू हमें सिखाता है कि यकीनन हमने खुदा की तरफ रुजू। अब इब्लीस आपके सामने भी करा, आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, आपको खौफजद कर सकता है, आपका जो है आजमाइश में डाल सकता है, आपको और तरह की जो है मुश्किलात में डाल सकता है, लेकिन बगाड़ कुछ नहीं सकते सीखा उसके मुकाबले में पाकरू के वसीला से करो। जब इब्लीस की कुव्वत अंदर दाखिल हो जाती है, उन लोगों में दाखिल होती है जो खुदा की कुर्बत से, तो फिर ये हमारी ज़िंदगी का सत्यानाश कर दे, जिसको कभी जरूरत ना दे कि हमारी बॉडी के अंदर दाखिल हो। और कैसे, जब आप पाकरू से क्या होंगे, ममूर होंगे रूह कुदस, और आप गुमराही में ना जाएंगे। क्योंकि बतेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे कि मैं मसीह हूँ। मैं बता चुका कि बार यीशु नाम ने बहुत सारे लोगों ने उस टाइम पे दावा किया मसीह के कि मैं मसीह हूँ, मैं यहाँ हूँ, लेकिन किसी का दावा कामयाब ना। और बहुत से लोगों को गुमराह करेंगे, गुमराही का दौर है। तो मैंने एक अदद के बारे में आपको बताया था कि अदद क्या है। 2 का अदद है, बाइबल 2 के अदद में है। आदम से लेकर अब्राहम तक 2000 साल, अब्राहम से लेकर यीशु मसीह तक 2000 साल, कितने होंगे? 4। और यीशु मसीह के आसमान पर जाने के लिए अभी 2034 में कितने हो जाएंगे? 2000 साल। कितने हो जाएंगे? 6। तो 7वां राम का दिन है। और फिर 2 का अदद चल रहा, जब 2 के साथ 2 ने ज़र्ब खाई तो दुनिया हिल गई, कांप गई दुनिया में जो लहर दौड़ गई, थम गई दुनिया, स्टॉप हो गई दुनिया का, और दुनिया झुक गई और उसके आगे कोई भी ठहर ना सका। कहाँ गए लोगों के बीसीपन, कहाँ गए लोगों के चर्चों के चर्च खाली पड़े थे यूरोप में। आज क्या है? आज घरों के घर खाली पड़े, पूरी फैमिलियों की डेथ हो। कहाँ गया उनका पैसा, कहाँ गया उनका बीसीपन? इसलिए के लोग खुदा की कुर्बत से क्या है? दूर। तो
آج ہم گمراہی میں ہیں، پاکروس سے خالی ہیں، گو ہم مسیح گھرانوں میں پیدا ہوئے ہیں، ہم مسیح ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ میں خدا کا نام لیتا ہوں، میں خدا کا نام لیتی ہوں، لیکن پاکرو کے لیے کبھی کہا پاکرو جو تمہاری زندگی کے اندر ہے، میری اچھی گائیڈنس، میری اچھی ہیلپ پلان کرنا، کیونکہ تیرے بغیر میں کچھ بھی نہیں۔ اس لیے کہ کوئی لوگ اونلی جیسس کہتا ہے کہ صرف جیسس کی پرستش کرو، کوئی کہتا ہے رب کی عبادت کرو، کوئی کہتا ہے فرشتوں کی عبادت کرو، کوئی کچھ کہتا ہے بائبل تصریح سے۔ بائبل کیا ہے؟ تصریح سے، اور 3 میں 1 ہے اور 1 میں 3۔ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، میں باپ میں ہوں اور باپ مجھ میں، اور اس سے باپ اور بیٹا روح القدس ہے۔ اس ٹائم پہ باپ تخت پر بیٹھا اور بیٹا اس کی دائنی طرف، اور روح القدس جو ہمیں بخشا گیا۔ ہاللیلویا۔ ہاللیلویا۔ جس سے ہم پاکوس سے معمور، اس سے مسیحیت کے لیے تو یہ سب کچھ ہونا ہے، لیکن مسیحیت کو کبھی بھی زوال نہیں۔ کتنے لوگ تھائیلینڈ میں جو بیپتسمہ لے چکے ہیں؟ کتنے؟ 3500۔ میں نے کل کی خبر میں 1400 کچھ لوگوں نے بیپتسمہ لیا تھائیلینڈ میں۔ تو اس طور سے تو ہم جو مسیح گھرانوں میں پیدا ہوئے ہیں، ہم مسیح ہیں، ہم پھر بھی خدا کی قربت سے دور ہیں، کیونکہ بتیرے میرے نام سے آئیں گے اور کہیں گے کہ میں مسیح ہوں، اور بہت سے لوگوں کو گمراہ کریں گے، اور تم لڑائیاں اور لڑائیوں کی افواہ سنو گے، خبردار گھبرا نہ جانا، خبردار گھبرانا۔ یہ لڑائیاں، یہ جنگیں، یہ زلزلے، یہ بہت طوفان، سب کچھ کراچی کے طوفان نے ہلا دیا کراچی کو۔ سوچ سے یہاں خدا کی حضوری نہیں ہے، یہاں اس کا روح القدس، یہاں وہاں خدا کا غضب، وہاں خدا کا غضب۔ سو دیکھتے پہ کوئی بھی ویکسین نہیں بن سکی۔ بہت نیٹ پر دیتے یہ بن گیا، وہ بن گیا، اس کو حاصل کر لو، یہ لگا دو، کچھ بھی نہیں۔ اگر ہوتا تو شاید یہ موت انڈیا کی روکتے تھے، لیکن خدا کا غضب ہے ان لوگوں پر جو آج بھی گمراہی میں، جو آج بھی گمراہ کون ہے؟ جو پاکروس سے خالی ہے۔ جب پاکروس سے خالی ہے تو روح القدس اس کی زندگی کے اندر نہیں، تو نیگیٹو سوچے گا، ابلیس اس کے ذہن پر قبضہ کرے گا، ابلیس اس کی باڈی پر قبضہ کرے گا، اور یقیناً ہم خدا کی قربت سے کیا چلے جائیں گے؟ دور چلے جا کہ خدا کی قربت سے دور ہیں تو ابلیس ہم پر جو قابض ہے۔ اس لیے یہ لڑائیاں اور لڑائیوں کی فاصلوں سنو گے، خبردار گھبرا نہ جانا، کیونکہ ان باتوں کا واقعہ ہونا ضرور ہے، لیکن اس وقت خاتمہ نہ ہوگا۔ یہ خاتمہ نہیں ہے، لاکھوں لوگوں کی ڈیتھ ہوگی، یہ خاتمہ نہیں ہے، اور لاکھوں لوگ، ہزاروں لوگ، کتنے لوگ پتہ نہیں جنگ میں مر کے، لیکن یہ خاتمہ نہیں ہے۔ یہ ابھی تو مصیبتوں کا کیا ہے؟ شروع ہے، مصیبتوں کا سٹارٹ ہے، مصیبتوں کا آغاز ہوا ہے۔ 2 نے 2 کے ساتھ ضرب کھائی اور مصیبتوں کا کیا ہو گیا؟ سٹارٹ ہو گیا۔ شاید یہ تہائی، جیسے دانیل کہتے ہیں دوڑ نیم دوڑ، شاید یہ 7 سال تک دوڑ چل جائے، 2027 تک۔ اور یسوع مسیح کتنی پشت کے بادشاہ ہیں؟ 28ویں پشت کے بادشاہ ہیں، 28ویں پشت کے، 14ویں پشت کے دور، اور دور سے لے کر پھر 14 کتنی ہوگی؟ 28 پر۔ جب 28 کا عدد ہوگا تو پتہ نہیں کیا مہربانیاں آپ پر ہو، کیونکہ 28 کا عدد اس کے ساتھ ملتا، وہ 28ویں پشت کا بادشاہ، بلکہ ابدی، اصلی اور ہمیشہ کے لیے کیا ہے؟ بادشاہ۔ ہاللیلویا۔ ہاللیلویا۔ تو جو مسیح ہیں، جو اقلیت کے طور پہ ہمیں دکھ میں گزرنا، مصیبت میں بھی گزرنا، پریشانی میں بھی گزرنا، لیکن لوکا کیا کہتے ہیں؟ لوکا کہتے ہیں یہ سب کچھ ہوگا، لیکن تیرے سر کا ایک بار بھی بکا نہ ہو۔ یہ آپ کو بتا دیں کہ یہ کرونا انڈیا میں جتنا عملہ زیادہ کام کر رہا تھا، سب کرسچن تھا۔ جب آپ کے ملک میں سب کرسچن نرسنگ تھی نا،
تو یقیناً طور پہ بول شفا دی. سو جس کسی نے کہنا کہاں جان یوسیا چلے جاؤ بندہ تڑکا جی ٹھیک ہو جائے گا. سو یہ خدا کی بخشش ہے خدا نے. اور میں ایک نرس کے بارے اس دن ادھر ہی بیٹھا سن رہا تھا انڈیا میں مشن میتھیو تھی یا ایسا کچھ اس کا نام تھا. وہ جس شخص کو پمپ کر دیتی تھی نا جس کی آکسیجن بھی کم ہوئی تھی شفا ہو جاتی تھی. تو یہ خدا نے آپ کے اندر یہ بات رکھی ہے, آپ کے اندر یہ قوت ہے کیونکہ آپ مسیح ہیں اور تم خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہو. اس سے وہ روح القدس جو بسا ہمارے اندر کام کرتا ہے. اس لیے کیونکہ قوم پر قوم اور سلطنت پر سلطنت چڑھائی کرے گی اور جگہ بجگہ جگہ جگہ کال پڑیں گے اور بنچا لائیں گے. لیکن یہ سب باتیں مصیبتوں کا شروع ہوں گی. ابھی سٹارٹ کیا ہے اور سٹارٹ میں لوگ گھبرا گئے ہیں. لوگ گھبرا گئے کیا ہوگا کیسے ہوگا کرونا کب ختم ہوگا یہ کیسے ہوگا. لیکن آج کا انسان بھی خدا کے قریب نہیں ہے. سب کو چوکتے ہوئے ہمیں خدا کے قریب آنا. اور اس طرح بہت ساری میں اور آپ اذیتیں بھی چاہیں گے اور ہم پر مشکلیں بھی آئیں گے. اور یہ باتیں کچھ ہو چکی یہ باتیں کچھ ہو چکی. اور اس رسول کے زمانے میں جب وہ سول تھا تو کلیسیا کو گھسیٹ کر عبادت خانوں میں لے جاتا تھا اور وہاں جا کر ان کو قید میں ڈالتا تھا, ان کو بیعت لگواتا تھا, کیا کرتا تھا یہ سب کچھ. اور اسی طرح پترس اور یوحنا کے ساتھ یہ بات ہو چکی ہے, پالوس کے ساتھ یہ بات ہو چکی ہے کہ وہ قید خانہ میں ڈالے گئے, کھاٹ میں ٹھوکے گئے, بڑی سیرت آئی, مشکل کچھ باتیں ہو چکی. میرا ایمان ہے کہ اگر اب ہم روح القدس میں ممور ہیں پاکرو کا مسا تو یہ زیادت ہم پر نہیں. اس سے اس کا روح جو ہے وہ ہمیں سنبھالتا ہے. اس وقت بتیرے ٹھوکر کھائیں گے اور ایک دوسرے کو پکڑوائیں گے اور ایک دوسرے کی کو عداوت رکھیں گے اور بہت سے جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے اور بتیروں کو گمراہ کریں گے. اور بے دینی بڑھ جانے سے بتیروں کی محبت ٹھنڈی ہو جائے. یہ وہ دور ہے محبت ٹھنڈی ہے. بس کچھ دیر کے لیے ہم منہ تک محبت رکھتے ہیں. ایک ٹائم تک کہ محبت انسان کے اندر ایک دوسرے کے لیے لوگ غم کرتے تھے, ایک دوسرے کے لوگ جو ہے کام آتے تھے کہ بلا لوس جو تھی محبت. اب لوس, اب کوئی ہے کام تو ٹھیک ہے ورنہ اس سے آخری دور ہے. اس میں ایک ہی بات مجھے اور آپ کو محفوظ رکھ سکتی ہے اور خدا کا پاک روح ہے جو ہمارے اندر بسا ہوا, اس کو کام کرنے دیں. اس کی خوراک اس کو دن رات دیتے رہیں. اگر اس کی خوراک اس کو ملتی رہی تو آپ کے اندر وہ کام کرے گا. اس کی خوراک ہے بائبل پڑھنا, دعا کرنا اور حمد کے گیت کا. جب آپ پرستش کرتے ہیں تو خدا کا روح کیا کرتا ہے, جنبش کرتا ہے. ہلیلویا, خدا کا روح جنبش کرتا ہے. جب آپ دعا کرتے ہیں تو پاک روح آپ کو تقویت دیتا ہے. جب آپ کلام پڑھتے ہیں تو پاک روح اس سے سیر ہوتا ہے. ہلیلویا. تو یہ ساری باتیں ہماری زندگی مگر جو آخر تک برداشت کرے گا وہ نجات پائے گا. اور بادشاہی کی اس خوشخبری کی منادی تمام دنیا میں ہوگی تاکہ سب قوموں کے لیے گواہی ہو. تب خاتمہ ہوگا. یہ گواہی رکے گی نہیں, دنیا تک پہنچ جائے گی. ایک دن رشیا چائنا میں بھی یہ خدا کا کلام پہنچ جائے گا. چائنا میں جب بلی گرام نے کیا تو چائنا میں بہت سارے لوگوں نے جو ہے وصیت کو قبول کیا تھا. اب چائنا کے بہت سارے فاسد بھی ہیں, بہت سارے کوریا میں, اور جتنے بوڑھے صاحب آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے یہ ابھی تھائی لینڈ کا علاقہ ہے, یہ ادھر کے علاقے ہیں, جہاں خدا کا کلام بڑے زور سے کیا کر رہا, کام کر رہا, پھیل رہا. اور خدا کا کلام زوروں سے ہے, لیکن مجھے اور آپ کو تیار رہنا, ایمان میں مضبوط رہنا. اگر ایمان میں مضبوط نہ ہوئے تو یقیناً طور پہ ہم بھی اسی خاتمے میں ختم ہو سکتے ہیں. اگر ایمان میں مضبوط رہے زندگی پائیں گے اور کثرت کی زندگی. روح القدس کو کثرت سے کام کریں اور ایمان میں کیا رہے, مضبوط رہے. اور یقیناً طور پہ یہ شروع اس سے گھبرانا نہیں ہے, وہ جنگ لگ گئی, اور یہ تو کہنا ہی نہیں ہے, یہ بات تو بول ہی نہیں.
और ये क्या होगा, कोरोना क्या कर, कुछ नहीं करेगा, सर का बाल भी बिका नहीं, आपको कुछ जियत नहीं पहुँचेगी। इसलिए कि जब तक खुदा का रूह तुम में है और तुम बहादुर हो, तुम ताकतवर हो, तुम कुव्वत पाते हो, इब्लीस की कुव्वतों को जानोगे चले जाएंगी, इब्लीस के मंसूबों को झिड़कोगे तुम निकल जाओगे। हालेलुया। हालेलुया। बीमारियां भी उसके नाम से जाती रहेंगी। इसलिए आज मैं और आप महफूज है, किसकी वजह से, पाक रूह की वजह से। मैं और आप उसकी पनाह में हैं, किसकी वजह, उसका दाहिना हाथ जो कुदरत के वजलाली हम पर बड़ा हुआ और हम उसकी पनाह में महफूज हैं। ऐसे जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने पर के साए के नीचे। और अगर महफूज हैं तो फिर ज़रूर खुदा के साथ वक्त गुजारें, ज़रूर दुआ को वक्त दिया, कलाम पढ़ा करें, कसरत खूब किया करें, ज़िंदगी पाएँ और कसरत की ज़िंदगी पाएँ। हम सब कुछ पाकलाम